يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبإ فتبينوا, فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين طالباً اسی مثالوں اسی انہی مثالوں کے تناظر میں زابی رحمت اللہ علیہ نے یہ جو بات فرمائی ہے اللہ اکبر کبیرہ اللہ حافظ رحمۃ اللہ علیہ نے حافظ ظابی کے بارے میں کہا ہے نا لہو استقراؤن تامن فی نقد الرجال لیکن وہ بھی انسان ہے کبھی جوادن قوہ کی مطابق خطا ان سے بھی ہو جاتی ہے کون ہے جو انسانوں میں خطا جس سے نہیں ہوئی سوائے حضرات کے ہاں علیہ مگر یہ تجزیہ بھی حافظ رحمتہ اللہ علیہ کا ایک حقیقت پر مبنی ہے چلیے آگے بھائی وادا ہے سوین فرد الوصف اور یہ اس وقت ہے جب اس میں یہ وصف منفرد ہو یعنی صحیح لے اصل ذات ہی کے بارے میں فَإِن جُمِعَا اگر ان کو جمع کیا جائے یعنی یہ ہے حضا حدیث حسن کے بارے میں لیکن جب ان کو جمع کیا جائے کس کو صحیح اور حسن کو الح صحیح ہے ولحس الص صحیح ہو و الحسن فی وصف حدیث واحد کا قول ترمضی وغیرہ ہی حدیث حسن صحیح ہُن یہ حدیث حسن ہے صحیح ہے فال ترد و دن فال تردو دن من فن ناقل تو یہ مجت سے کیا ہے تردد ہے یہ مجتد کا فیصلہ کرنے والے کا محدث کا امام ترمزی کا کیا ہے تردد ہے کہ حال اعتماد فی شرط شرط صحت اوقا سارا انہا کہ کیا یہ صحت کی شرط کو پہنچی ہے یا اس سے کم یا اس سے کم لیکن یہ جو بات حافظ رحمت اللہ علیہ نے فرمائی ہے یہ اس جگہ جا کر ٹوٹ جاتی ہے جہاں اپنے کیا نام ہے امام ترمزی کہتے ہیں حاضہ حدیث حسن غریب صحیح غریب کیونکہ اس میں تردد دوسری سند ہے ہی نہیں تفرد ہے ہاں تفرد ہے دوسری سند نہیں البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ ان راویوں کے بارے میں تردد ہو کہ یہ راوی صحیح حدیث کے درجے کے ہیں یا حسن حدیث کے درجے میں کسی اور راوی کے کی, ت... کی وجہ سے نہیں ہاں بلکہ ایک ہی سند اگرچہ کیوں نہ کیوں نہ ہو ان راویوں کے بارے میں تردد ہوتا ہے حافظ کے قطلوقہ کہتے ہیں رحمت اللہ علیہ کہ یارے دو علیہ ما ما کانا کل اسنا دین علی شرط شہی اس پر یہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ جس سند کی وجہ سے تردد ہوا ہے اگر وہ دونوں ہی شرط صحیح صحیح شرط صحیح کی شرط پر ہیں تو پھر وَمَن تَتَبَّا وَجَدَ وجد مَا کا ماں کل تو اور میں نے جو بات کہی ہے وہ آپ پا لیں گے کہ اس راوی کی اس سند کی دو سندوں میں جو تردد ہے امام ترمزی رحمۃ اللہ علیہ کو حسن و صحیح ان کا ہے اللہ اکبر کبیرہ تو کس بنا پر ہے ان کے اپنے اتحاد پر لیکن ہیں وہ دونوں شندیں صحیح کی شرط پر اللہ اکبر آپ دیکھیں دوسری کی مثالیں کیا دینی یہ جو پہلی حدیث ہے اولا امال و بن یاد ان مال ہو اب اس کو امام ترمزی نے کہا ہے حاضہ حدیث ان حسن ان صحیح ہن حاضہ حدیث ان حسن صحیح کہ یہ حدیث حسن اور حسن صحیح ہے تو گویا ایک صحیح حدیث کے بارے میں یہ فیصلہ جو حافظ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ فل ترد و دو حاصل من المجحد فر ناقل علی اعتماد فی شروع صحت کا سرعان ہو کہ یہ ناقل کے بارے میں مگر یہاں ناقل کون ہے سفیان ہے محمد بن فضیل ہیں ابراہیم محمد بن ابراہیم ہیں اور آگے القمہ ہیں اور آگے کون ہیں حضرت عمر فاروق ہیں تو یہ تو تمام کے تمام سقعات اور اجلہ میں سے ہیں یہاں ان کی توسیق میں تردد کیا ہے سمجھے یا نہیں یہاں ان کی توسیق میں تو تردد کا کوئی شائبہ نہیں ہے تو یہ چیز بتلاتی ہے کہ مساوقات وہ جو پہلے علامہ ذابی رحمتہ اللہ علیہ سے ہم ذکر کر رہے ہیں کہ متقدمین بسا کا کرتے ہیں صحیح پر حسن کا بھی اطلاق کر دیتے ہیں وہ حضا يَاسُلُ مِنْهُ التَّفَرُّدْ منہ کا روایت اور یہ اس وقت ہوتا ہے جس وقت ناقل جو ہے نا وہ منفرد ہو اس روایت میں و عرف حاضل اور اس سے اس جواب سے یہ مسئلہ حل ہو جاتا ہے مَنِسْتَشْقَلَ کر بَيْنَ بین جو اشکال وارد ہوتا ہے ان دونوں کے جمع میں فقال الحسن و قاصر الِ صحیح تو کہا کہ حسن جو ہے وہ صحیح سے کم ہے ففل جم بین اس بات الکل القصور و نفی اور اس جمع میں دو بصف کٹھے ہیں قصور بھی ہے اور اعلیٰ صفت بھی ہے سمجھ گیا نا ففل جم بین الوصفین حسن صحیح کا دو وصف اس بات الق القصور اس میں قصور کا اس بات ہے یعنی یہ حسن ہے وہ نفی ہو اور اس کی نفی بھی ہے کہ یہ صحیح ہے یعنی اس میں یہ اعتراض وارد ہوتا ہے نا اس پر تو حاصل کیا حافظ کہتے ہیں وہ محسن الجواب جواب کا خلاصہ یہ ہے کہ انّا تردد آئمت الحدیث کہ امہ حدیث کا تردد فی حال ناقل ہی اس کے ناقل کی حالت کی بنا پر ہے اقتضالمشتحد جو تقاضہ کرتا ہے مجتحد کے لیے اللہ یا صفہ بہد الوسفین کہ وہ حتمی طور پر کوئی ایک فیصلہ نہ کرے یار یہ راوی مختلفی ہیں ان پر یہ ہے فلاں نے یہ کہا فلاں نے یہ کہا پتہ نہیں یہ صحیح ہے یا حسن ہے چلو حسن ان صحیح ان کہہ دو خود طالب علم آئیں گے مرکز تربیہ کے وہ سر ماریں گے اور فیصلہ کر لیں گے اہ لا ان لا یا صف عد الوسف فیو كالفی ہے حسن تو کہہ دیتے ہیں اس میں حسن بے اعتبار وصفی اندہ قوم جو ایک قوم میں اس میں کیا کیا ہے حسن نہیں ایک قوم نے اس میں کلام کیا ہے وہ بے اعتبار وصف اندہ قوم اور وہ صحیح ہے اس وصف کی وجہ سے جو ایک قوم نے اس کی توسیق, توسیق اور توصیف کی ہے سمجھ گئی نا یہ جواب یہ جی ہے کہتے ہیں حافظ فرماتے ہیں لیکن میں نے وہ پہلے آپ سے عرض کیا کریں کیا کہ یہاں تو ان و بنیاد کی جو روایت ہے جس کے تمام راوی جو ہے نا ان پر کوئی کلام نہیں اس کو بھی حسن و ہی ان کہہ رہے ہیں سمجھے بات کہتے ہیں یہ لائے نا ترمزی کو نسخہ دیکھ دکھاؤں آپ کو ان ملا... راوی کون کون ہے یا یا بن سعید ان محمد بن عبد الرحمن ان القما ان عمر ہم؟ یہی ہے نا بنیادی اوپر محمد بن ان کے تو مطابع بے شمار ہیں یایا بن صحیح سے کتنے ہیں بے شمار روا، راوی روایت کے کرنے والے قال ابو عیسیٰ هذا حدیث حسن صحیح یہ روایت حسن صحیح ہیں وقد روا مالک ان وصفیان وغیر واحد من المہ ہادا ان یا بن سعید ولا نعر من حدیث یا بن سعید قال عبد الرحمن بن مہدی یمبغ ان نادا حاد الدیثی کلِ باب یہ تو آگے ہے نا اس حدیث کے متعلق لیکن کہا کیا ہے اب یہاں جو راوی بیان کرنے والے ہیں ان کی توثیق کے بارے میں تو کوئی تردد کا امکان ہی نہیں یا بن سعید قطان وہ روایت کرتے ہیں آگے کس سے محمد بن ابراہیم سے اور وہ روایت کرتے ہیں علقمہ بن وقاص سے اور وہ حضرت عمر سے سمجھے یا نہیں اور یہاں ایک لے دے کے بات ہوتی ہے کہ جناب محمد بن ابراہیم کے بارے میں کہا ہے امام احمد نے کہ اس کی روایت منکر ہے ان کی روایت کیا ہے منکر ہے لیکن اس کا جواب یہ ہے کہ امام بخاری امام بخاری تفرد پر بھی منکر کا اطلاق کرتے ہیں امام محمد بن حنبل امام محمد بن حنبل تفرد پر بھی اس کا اطلاع کرتے ہیں تفرد پر لائے مقدمہ فطر باری اب وہ جو ہے نا عمر بن ابی عمر کے بارے میں بات آئی نا پہلے یہ حافظ نے بھی یہی کہا ہے کہ امام بخاری لم لمحر جلح البخاری من روایت اکرم و شیعن بل اخرج له من روایت ان عن انس اربع حدیث بمر روایت ہی ان سعید ان ابن, ابن عباس حدیث واحدا ان یہ اللہ اکبر قبید محمد بن ابراہیم بن حارث قال سمیتو عبداللہ عبد بن آمد کہتے ہیں سمیعت ابھی یقول و وضاکر فی حدیث ہی یربی احادیث مناکیر یروی احادیث کل تو حافظ کہتے ہیں المنکر اطلقہ احمد و علی الحدیث الفرد اللذی لا مطابع لہو فیومل حاضر علی ذالکہ لے دے کے یہ صرف ایک بات ہے محمد بن ابراہیم کے بارے سمجھے یا بات یا نہیں تو یہ ہے اصل حقیقت اللہ کہتے ہیں وہ مَا كَمَا کما فَحَرْفَ الْعَطْفِ مِنَ من الدی یہ اسی طرح ہے کہ کبھی کبھی حرف عطف حذف کر دیا جاتا ہے جو اس کے بعد لفظ بولا جاتا ہے حرف عطف چاہیے لیکن کبھی کبھی یعنی وہ عبارت رہ گئی بغایا تو معافی انّا و حادافہ مین و حرف ترد او کا لفظ حرف تردد ہے نا یہ رہ گیا ہے حق کا ان یقولہ حسن او صحیح حق تو یہی یہ ہے کہ یہ کہا جائے کہ یہ حسن ہے یا صحیح ہے وہ كَمَا و حَرْفَ الْعَطْفِ مِنَ حرف الطف من اور یہ اس لیے کہ حرف عطف جو ہے جو بعد میں ہوتا ہے نا لفظ بسا اوقات اس کو حذف کر دیا جاتا ہے جس طرح کہ جس طرح کہ صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ نبی علیہ اللاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا دعا کی ذو الجلال علیہ کرام سے اللہم انی اتخذو اندک این کا فعیا مسلم آزے تو ہو شتم تو ہو ہو جلت اب یہاں چاہیے تو او حرف عطف کس کے لیے یا یہ یا یہ کسی کو میں نے تکلیف دی کسی کو برا کہا کسی کو ملون ٹھہرایا یا کسی کو مارا تو یا اللہ میری ان تمام باتوں کر ان کو رحمت سے نواز دے تو یہاں حرف عطف جو ہے نبی علیہ السلام نے کیا کیا ہے حذف کیا ہے تو کبھی کبھی اسی طرح حرف عطف کیا ہے حذف کر دیا جاتا ہے حرف تردد یا اسی طرح اس حدیث میں ہے جس نے صدقہ کیا کہیں تصدا کرا من دینار ہی من درہم ہی من سائے بر رہی من سائے تم رہی اب یہ روایت بھی مسلم میں ہے سمجھے یا نہیں تو یہ حرف تردد حرف عطف جو ہے نا وہ کسی وقت حذف کر دیا جاتا ہے یہ صدقہ کی روایت حضرت جریر بن عبداللہ سے ہے اور اسے وہ روایت کرتے ہیں کتاب الزوٰۃ میں باب الحس علی الصدقہ اور پہلی روایت کتاب البر والسلہ میں ہے باب من ملان النبی صلی اللہ علیہ وسلم او و اللہ اکبر سمجھ گیا بات علامہ علی قاری رحمت اللہ علیہ کے نسخے میں یہاں بادہو کی بجائے یعدہ کے لفظ ہیں یعدہ من اللذی یعدہ جس طرح کے حرف عطف حذف کر دیا جائے جس کو جس میں تعدد بیان کیا جاتا ہے وہ اس کی مثال دیتے ہیں زید عالم ایک ہی آدمی کی وصف بغیر حرف کے حرف عطف کے آ سکتا ہے چلیے وہ الاذا اس بنیاد پر فما قیلفی حسن دون ما قال فی قیل فیح صحیح ہن ہاں یہ کم ہے اس سے جن کے بارے میں کہا گیا ہے کہ یہ کیا ہے صحیح ہے لِعَنَّ الْجَزْمَ اقوا مِنَ ترد و حاضہ ہے کہتے ہیں اللہ اکبر یہ کم ہے اس سے جس کے بارے میں کہی گیا ہے کہا گیا ہے صحیح ہن صحیح ہن سے حسن صحیح کا درجہ کیا ہے کم ہے کیوں کم ہے لینا جذبہ اقوى من التردد ظاہر بات ہے کہ جو جس میں تردد نہیں ہے جزم ہے وہ قوی ہے تردد سے وہ وحاد سفر اور یہ اس وقت ہے جب سند میں تفرد پایا جاتا ہو جب سند میں تفرد پایا جاتا ہو اللہ اکبر کبیرہ ولہ اور اگر یہ نہ ہو یہ جو کہا ہے نا آفظ رحمت اللہ علیہ نے میں پہلے بھی اس بارے میں بتلا چکا ہوں اور باقی بات جو ہے اسی حوالے سے انشاءاللہ اللہ نے چاہا اور آگے بھی جو رہ گئی ہے اس بارے میں بات وہ انشاءاللہ اگلی مجلس میں کریں گے اللہ کی توفیق سے